السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین، ہم جس حدیث کے تعلق سے گفتگو جاری رکھے ہوئے تھے، جسے امام بخاری اور امام مسلم رحمہم اللہ نے روایت کیا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، جو ہمارے موضوع کی بنیادی حدیث ہے، الایمان بضع و سبعون او بضع و ستون شعبہ، کہ ایمان کی 60 یا 70 سے زیادہ شاخیں ہیں. فافضلها قول لا الہ الا اللہ، اس میں سب سے افضل، سب سے بہتر لا الہ الا اللہ یعنی کلمہ توحید، کلمہ طیبہ کا اقرار کرنا ہے. وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق، اور سب سے نیچے جو ہے وہ راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹا دینا ہے. والحیاء شعبۃ من الایمان، اور حیا یہ ایمان کی ایک شاخ ہے، ایک حصہ ہے. اس حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ توحید، کلمہ طیبہ کو سب سے افضل اور بہتر قرار دیا، جس کی مثال بیان کرتے ہوئے قرآن مجید سورہ ابراہیم میں ارشاد فرماتا ہے، الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبہ کشجرۃ طیبہ اصلها ثابت وفرعها فی السماء، کیا آپ نے نہیں دیکھا، الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبہ، کہ اللہ کلمہ طیبہ، پاکیزہ کلمے کی ایک مثال بیان کر رہا ہے. قرآن نے کلمہ توحید کو کلمہ طیبہ پاکیزہ اس لیے کہ اس میں جس بات کا اقرار کیا ہے، یہ انسان کی روحانی دنیا کی پاکیزگی کی علامت ہے، کہ اس نے رب العالمین کو ہر قسم کے عیب، ہر قسم کی شرکیات سے پاک اور مبرہ قرار دیا. کا شجرت طیبہ، ایک پاکیزہ درخت کی طرح ہے، اصلہ ثابت، جس کی جڑیں زمین میں گہرائی تک پختگی کے ساتھ جمی ہوئی ہیں، وفرعها فی السماء، اور اس کی شاخیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. یہ کلمہ طیبہ ہے، یعنی رب العالمین اس کلمے کے پڑھنے، عمل کرنے، سمجھنے اور اسے بندوں تک پہنچانے کی بنیاد کے پر ایسی فضیلت عنایت کرتا ہے کہ اس کی بنیاد کے پر اس کا ایمان راسخ ہوتا ہے، مضبوط اور پختہ بن جاتا ہے. ہم نے اس ضمن میں بہت ساری باتیں عقیدہ توحید، کلمے کی اہمیت کے متعلق آپ کے سامنے بیان کی ہیں. کلمے کا جو دوسرا حصہ ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، پہلا حصہ ہے لا الہ الا اللہ، یعنی اللہ کے سوا عبادت کے قابل کوئی نہیں، اور دوسرا ہے محمد رسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. جس کی آسان زبان کے اندر اگر ہم وضاحت کریں تو یہ ہے،
حکم اللہ کا، طریقہ رسول اللہ کا، یعنی اللہ کے حکم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آپ کے طریقے کے مطابق فالو کرنا، اس کے پر عمل کرنا، یہی دراصل کلمہ توحید ہے، کلمہ طیبہ ہے، اور یہی کلمہ کا تقاضا بھی ہے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت، فضیلت، ان ساری چیزوں کو سمجھنے سے پہلے چند باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی اور آپ کے ارشاد گرامی کے تعلق سے جاننا بہت ضروری ہے۔ ایک جملہ میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، اور اسی جملے میں دراصل ساری حقیقت کو سمیٹنے کی کوشش کی گئی۔ ایمان کی تکمیل کے لیے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ضروری ہے، لیکن حصول جنت کے لیے، جنت کو حاصل کرنے کے لیے اطاعت رسول لازم ہے۔ ایمان کی تکمیل کے لیے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ضروری ہے، لیکن حصول جنت کو حاصل کرنے کے لیے اطاعت رسول لازم ہے۔ یہ ایک جملے کے دو حصے ہیں۔ پہلا حصہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے ایمان کے لیے ضروری ہے، لازم ہے، اس کے بغیر ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوگا۔ اس بات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جیسا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں کا کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک، اس کے والد، اس کی اولاد اور دنیا کے سارے لوگوں سے کہیں زیادہ محبوب نہ بن جاؤ۔ اگر دنیا کی یہ محبتیں، چاہے وہ والد ہو، اولاد ہو یا کوئی بھی چیز، اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے مقابلے میں یہ زیادہ ہیں اور ہم اسے اہمیت دے رہے ہیں، تو سمجھ لینا چاہیے کہ ہمارا ایمان مکمل نہیں ہے۔ ہمارے ایمان کی تکمیل مکمل اور کمپلیٹ ہونے کے لیے لازم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دنیا کی ساری چیزوں کے بالمقابل سب سے شدید محبت کی جائے، تب ہمارا ایمان مکمل ہوگا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے رسول، آپ میرے نزدیک میری جان سے، میری جان کے مقابلے میں محبوب ہے، یعنی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت چاہتا ہوں، لیکن میری جو جان ہے یہ آپ کی محبت سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عمر، ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا ہے۔ تب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول، آپ میرے نزدیک میری جان سے بھی زیادہ محبوب ہے۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عمر، اب تمہارا ایمان مکمل ہوا ہے۔ تو یہ ایمان کی تکمیل کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ضروری ہے۔ رہا مسئلہ جنت میں جانے کے لیے اطاعت رسول، قرآن مجید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے جہاں جہاں تذکرہ کرتا ہے، محبت کا بھی تذکرہ ہے، لیکن اطاعت کا بھی اس سے کہیں زیادہ تذکرہ کیا گیا ہے۔ جگہ جگہ کے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اطاعت ہی ملے گی۔ قرآن جگہ جگہ کہتا ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول، اطاعت کرو اللہ رب العالمین کی، یعنی اس کے احکامات کی، اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، یعنی آپ کے احکامات اور آپ کے فرامین اور آپ کے کہے کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جنت میں جانے کی بات کی، یہاں تو ایمان کی تکمیل کا تذکرہ تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جنت میں جانے کی بات کی تو وہاں پر محبت نہیں، اطاعت کا تذکرہ کیا۔ جیسا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کل امتی یدخلون الجنہ، میری امت کا ہر فرد اللہ کی جنت میں داخل ہوگا، الا من ابا، سوائے اس کے جو انکار کرے۔ اصحاب اکرام کو بڑی حیرت ہوئی کہ جنت میں جانے سے کون انکار کر سکتا ہے۔ تب انہوں نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول، ومن ابا، انکار کون کرے گا، جنت میں جانے سے کوئی انکار کر سکتا ہے؟ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، جو میری اطاعت کرے گا وہ جنت میں جائے گا، اور جو میری نافرمانی کر رہا ہے وہ جنت میں جانے سے انکار کر رہا ہے۔
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں جنت میں جانے کے لیے صرف محبت کا تذکرہ نہیں کیا کہ جو مجھ سے محبت کرے گا وہ جنت میں جائے گا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من اطاعنی، جو بھی میری اطاعت کرے گا۔ اب اطاعت کا دائرہ زندگی کی ہر سانس، ہر عمل، ہر معاملے کے اندر داخل ہے۔ اگر ہمارا عقیدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے عقیدے کے مطابق نہیں ہے تو ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں بلکہ نافرمانی کر رہے ہیں۔ اگر ہماری نماز محمدی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کی اس کی طرح نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں بلکہ نافرمانی کر رہے ہیں، اور یہ نافرمانی اللہ رب العالمین کی جنت سے محرومی کا ذریعہ ہے۔ اگر ہمارے زکوٰۃ دینے کا طریقہ، اگر ہمارے روزے رکھنے کا طریقہ، حج ادا کرنا، زندگی کے سارے معاملات، نکاح ہو، تجارت ہو، ساری چیزیں اس میں شامل ہیں، اگر یہ چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، آپ کے احکامات کے مطابق نہیں ہیں تو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطیع نہیں ہیں، اور آپ نے جنت میں جانے کے لیے مطیع اطاعت کرنے والے کی شرط لگائی ہے، من اطاعنی دخل الجنہ، جو میری اطاعت کرے گا وہ جنت میں جائے گا اور جو نافرمانی کرے گا وہ جہنم میں جا رہا ہے۔ یہاں اس حدیث کے ضمن میں بہت اہم باتیں ہیں جو میں آپ کو بیان کرنے جا رہا ہوں۔ دعویٰ اصل نہیں ہوتا ہے کہ آپ نے زبان سے کوئی دعویٰ کر لیا اس کی بڑی اہمیت ہو جائے، نہیں، دعوے کے پر دلیل ہونا چاہیے، تب وہ دعویٰ اپنی جگہ کے پر کمپلیٹ ہوتا ہے اور اس کی اہمیت اور اس کی افادیت کو مانا جاتا ہے، اس کے بغیر نہیں۔ ورنہ دنیا میں کون سا مسلمان ہے؟ مسلمان کی بات چھوڑیے، غیر مسلموں کی بات میں کرتا ہوں، آپ اس سے سوال کیجئے کہ کیا تو سورگ میں جانا چاہتا ہے، وہ کہے گا کیوں نہیں، ہر کوئی یہی کہتا ہے سورگ واسی ہو گیا ہے، یعنی وہ مرنے کے بعد جنت میں چلا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوے کو اہمیت نہیں دی، عمل یعنی اس دعوے کے پر جو دلیل ہونا چاہیے اس کو آپ نے اہمیت دی۔ آپ نے وضاحت کر دی کہ جو میری اطاعت کرے گا وہی جنت میں جائے گا۔ اب لوگوں کے درمیان ایک سوال بڑا عجیب و غریب ہے، آج کے دور میں مسلمانوں کے درمیان چلتے رہتا ہے کہ جنت میں کون جائے گا، لوگ مختلف انداز میں اس سوال کو کرنے کی کوشش کرتے۔ اس سوال کے جواب کے لیے ہمیں کہیں بھٹکنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آج صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سوال کا جواب تو 1400 سال پہلے دے دیا تھا، ایک جملے کے اندر آپ نے اس سوال کا جواب دیا، من اطاعنی، جو بھی میری اطاعت کرے گا، یعنی اس کا عقیدہ میرے بتائے ہوئے عقیدے کے مطابق ہوگا، وہ نماز میرے طریقے کے مطابق پڑھے گا، وہ روزہ میرے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق رکھے گا، وہ زکوٰۃ میرے بتائے ہوئے نظام کے مطابق دے گا، حج میرے طریقے کے مطابق ادا کرے گا، یہی دراصل اطاعت ہے، فرما برداری ہے۔ من اطاعنی، جو بھی میری اطاعت کرے، زندگی کے ہر معاملے میں، چاہے وہ عقیدہ ہو، عبادت ہو، معاملات زندگی ہو، ہر چیز کو اس ایک جملے کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لا کر سمیٹ دیا۔ یہ ہے آپ کے جوامع الکلم کی ایک مثال کہ آپ نے ایک جملے کے اندر اتنی بڑی بات بیان کر دی کہ آدمی اسے بیان کرنے کے لیے حیران و پریشان ہوگا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملے کے اندر پوری حقیقت کو لا کر سمیٹ دیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر جنت میں جانے کے لیے صرف محبت کو نہیں لازم قرار دیا، کہا کہ اطاعت ہونا چاہیے تب تمہیں اللہ رب العالمین کی جنت ملے گی، اس کے بغیر نہیں ملنے والی ہے۔ چلیے اس بات کو میں ایک حدیث کے ذریعے مزید وضاحت کے طور پر آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔ حضرت امام طبرانی رحمۃ اللہ نے المعجم الصغیر میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، کہتی ہیں کہ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ اللہ کے رسول، واللہ انک لاحب الی من نفسی، اللہ کے رسول، اللہ کی قسم، آپ میرے نزدیک میری جان سے زیادہ محبوب ہے، واحب الی من اہلی و مالی، اور میرے نزدیک میرے گھر والے، میرے خاندان اور میرے مال سے کہیں زیادہ محبوب ہے، واحب الی من ولدی، اور میری اولاد سے بھی زیادہ آپ میرے نزدیک محبوب اور چہیتے ہیں، وَإِنِّي لَأَكُونُ فِي الْبَيْتِ فَأَذْكُرُكَ، میں گھر میں ہوتا ہوں اور آپ کی یاد مجھے ستاتی ہے،
یہاں تک کہ آ کر آپ کے چہرے انور کو، چہرے مبارک کو دیکھتا ہوں، دل کو قرار مل جاتا ہے۔ سوچئے کہ اصحاب کرام کو کتنی محبت تھی کہ اپنے بیوی بچوں میں رہتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کا جب تک دیدار نہیں کر لیتے تھے، ان لوگوں کو چین نہیں آتا، بے قراری رہا کرتی تھی۔ یہ ہے اصل اصحاب کرام کی محبت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی جان، اپنے مال اور اولاد، دنیا کی ہر چیز سے بڑھ کر چاہا، اور اس کی اتنی ساری مثالیں ہیں کہ انسان اگر سیرت کا اور خاص طور سے اصحاب کرام کی سیرت کا مطالعہ کرے تو اسے احساس ہوگا کہ اصحاب کرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی شدید محبت کی تھی۔ آپ نے مال مانگا تو مال کے بارے میں کہا کہ اللہ کے رسول، جو مال آپ لے لیں گے وہ ہمارے نزدیک محبوب ہوگا، پسندیدہ ہوگا، اور جو مال آپ چھوڑ دیں گے وہ ہمارے لیے ناپسندیدہ ہوگا۔ کہ اس مال کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں لیا، یہ ان کی محبت تھی۔ نبی کے حکم پر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مطالبے پر اپنے گھر کے پورے اثاثے کو، پوری پراپرٹی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لا کر پیش کر دیا کرتے تھے۔ جنگ تبوک کے موقع پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب کرام کے درمیان تعاون کے لیے، چندے کے لیے اعلان کیا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کے پورے مال کو لا کر نبی کی خدمت میں پیش کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ ابو بکر، تم نے اپنے گھر میں کیا چھوڑا ہے؟ کہا کہ اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑا ہے۔ سوچے کہ کتنی شدید محبت تھی، اپنے مال کو کبھی اہمیت نہیں دی اور جان نبی کے نام کے پر جان قربان کر دی، ہنستے کھیلتے ہوئے آپ کے زانوے مبارک کے پر اپنی جان دی اور کہا فزت رب الکعبہ، کعبے کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ یہ اصحاب کرام کی محبت تھی۔ اب دیکھیے، دیناریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابیہ ہے۔ آپ جب سیرت کی کتابوں کا مطالعہ کریں گے تو یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے آئے گی۔ جنگ احد میں کتنے افراد اس کے گھر کے شہید ہوئے تھے، خبر آتے جا رہی ہے، خبر آئی کہ تمہارا بھائی شہید ہو گیا، اس نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت کیا ہے؟ آنے والے نے خبر دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بحفاظت ہیں۔ اس نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محفوظ ہیں۔ اس کے بعد پھر خبر آئی، اب کون شہید ہو گیا؟ باپ بھی شہید ہو گیا۔ سوچئے کہ ایک عورت ذات کے لیے باپ کی کیا اہمیت ہوتی ہے۔ اس نے کہا کہ اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں؟ کہا کہ بخیر ہیں، حفاظت سے ہیں۔ کہ تب کوئی بات نہیں۔ اس کے بعد خبر آئی کہ تمہارا بیٹا بھی شہید ہو گیا۔ اس نے تب بھی وہی سوال کیا۔ آخر میں خبر آئی کہ شوہر سرتاج بھی اللہ کی راہ میں شہید کر دیا گیا۔ سوچئے کہ ایک عورت کے لیے اس کا شوہر کیا مقام رکھتا ہے، سر کا تاج ہوتا ہے، اس کی حفاظت، اس کی زندگی کا ایک بڑا سہارا ہوتا ہے، وہ بھی شہید۔ گھر کے چار افراد، بھائی بھی، باپ بھی، بیٹا بھی، شوہر بھی۔ اس کے بعد بھی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھ رہی ہے۔ اور جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ احد سے تشریف لے کر آئے، آپ کے چہرے مبارک کو دیکھا، اس کے بعد اس نے کیا کہا کہ اللہ کے رسول، آپ کے چہرے کو دیکھنے کے بعد دنیا کی ساری مصیبتیں بے معنی ہیں، ہیچ ہیں، کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا عالم تھا، اور اسی محبت کا مطالبہ قرآن مجید میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں کیا گیا ہے۔ ہم یہ بات انشاءاللہ آئندہ رکھیں گے کہ آخر محبت کیوں ضروری ہے۔ ابھی ہم یہ بتا رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کتنی شدید ہونا چاہیے، اور یہ اصحاب کرام کے حوالے سے کہ صحابہ نبی کے حکموں کے پر جان مال سب قربان کرنے کے لیے تیار۔ عورت ذات کا عالم یہ تھا کہ نبی کی محبت میں اپنے رشتہ داروں کی شہادت کو ہلکا سمجھ لیا۔ اگر نبی محفوظ ہیں تو یقیناً یہ چیزیں ہمارے نزدیک کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ اصل حفاظت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہونا چاہیے، یعنی اس صحابیہ کے نزدیک اس کا بیٹا، باپ، بھائی اور شوہر، ان ساروں سے زیادہ شدید محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی۔ اسی لیے تو ہر موقع پر وہ نبی کی خیریت دریافت کر رہی ہے۔
آپ صلی اللہ علیہ وسلم بحفاظت ہیں کہ نہیں، بخیر ہیں کہ نہیں، وہ یہ سوال کر رہی ہے۔ اور جب آپ کے چہرے انور کو دیکھ لیا تب اس کے دل کو قرار آیا، سکون ملا۔ یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے شدید ترین محبت کی مثال۔ اس صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول، میں گھر میں ہوتا ہوں، وَإِنِّي لَأَكُونُ فِي الْبَيْتِ، میں گھر میں ہوتا ہوں، آپ کی یاد ستاتی ہے۔ جب آپ کی یاد ستاتی ہے تو آپ کے چہرے انور کو، چہرے مبارک کو دیکھ لیتا ہوں، دل کو قرار مل جاتا ہے، سکون مل جاتا ہے۔ وَإِذَا ذَكَرْتُ مَوْتِي وَمَوْتَكَ، جس وقت میں اپنی اور آپ کی موت کو یاد کرتا ہوں، عرفت انك اذا دخلت الجنه رفعت مع النبيين، مجھے یقین ہے کہ آپ جنت میں انبیاء کرام کے ساتھ اعلیٰ ترین مقام پر ہوں گے۔ لیکن مجھے یہ ڈر لگتا ہے، وانی اذا دخلت الجنه، جس وقت میں جنت میں داخل ہوں گا، اللہ رب العالمین مجھے جنت میں داخلہ دے گا۔ اصحاب کرام کو اللہ سے کتنی اچھی امید وابستہ تھی کہ یقیناً اگر ہم نے نبی سے محبت کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو ساری محبتوں کے پر ترجیح دی، تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اللہ رب العالمین ہمیں جنت میں جگہ دے گا۔ وَإِنِّي إِذَا دَخَلْتُ الْجَنَّةِ خَشِيتُ أَلَّا أَرَاكَ، میں بھی جنت میں جاؤں گا انشاءاللہ، لیکن وہاں جانے کے بعد چونکہ آپ بلند ترین مقام میں انبیاء کرام کے ساتھ ہوں گے، میں آپ کا دیدار نہیں کر پاؤں گا، میں آپ کو نہیں دیکھ پاؤں گا۔ دنیا میں تو دیکھ لیتے ہیں، لیکن مرنے کے بعد جب آخرت قائم ہوگی، قیامت ہوگی، اس کے بعد اللہ رب العالمین ہمیں جنت میں داخل کرے گا، تو میں جنت میں آپ کا دیدار نہیں کر پاؤں گا۔ کتنی شدید محبت تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ فَلَمْ يَرُدَّ عَلَيْهِ النَّبِي صلی اللہ علیہ وسلم شَيْئًا حَتَّى نَزَلَ جِبْرَئِيلَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَسَلَامُ بِهَذِهِ الْآيَةِ، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اس سوال کا کوئی جواب نہیں دیا، یہاں تک کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام سورہ نساء کی اس آیت کو لے کر نازل ہوئے، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ نَعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا، جو اللہ کی اطاعت کرے، رسول کی اطاعت کرے، تو اللہ اس کے بدلے میں اسے کیا دے گا؟ فَأُولَٰئِكَ مَعَ النَّبِيِّينَ، وہ نبیوں کے ساتھ ہوگا، والصدیقین، صدیقین سچے لوگوں کے ساتھ، والشہدائی شہیدوں کے ساتھ، والصالحین اور نیک بندوں کے ساتھ ہوگا، وحسن اولئک رفیقہ، اور یہ سب سے بہترین رفاقت ہے، سب سے بہترین ساتھ ہے۔ اس حدیث کے پر آپ نے غور کیا، صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کس کی تھی؟ محبت کی، کہ اللہ کے رسول آپ میرے نزدیک، میری اولاد، میرا مال، میرے گھر والے، میری جان سب سے زیادہ محبوب ہے۔ اور محبت کا عالم یہ ہے کہ میں اپنے گھر میں ہوتے ہوئے بھی آپ کو یاد کرتا ہوں، جب تک آپ کو دیکھتا نہیں ہوں دل کو قرار نہیں آتا ہے۔ اور آیت کون سی نازل ہو رہی ہے؟ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا۔ مطلب کیا ہے؟ یعنی محبت وہی حقیقت میں سچی ہوتی ہے جس میں اطاعت پائی جاتی ہے۔ بات محبت کی جا رہی ہے، آیت اطاعت کی نازل کی گئی ہے، فرما برداری کی، حکم کی تعمیل کی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ محبت دراصل اطاعت کا نام ہے۔ جس محبت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہ ہو، وہ محبت صرف زبانی ہے، اور ایسی محبت بندے کو اللہ کی جنت تک نہیں لے جا سکتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بھی ضروری ہے۔ اس لیے قرآن مجید میں آپ اگر پڑھیں گے، محبت کے ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا بار بار تذکرہ ملے گا۔ اطیع اللہ و اطیع الرسول، ومن یطع الرسول فقد اطاع اللہ، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو۔ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا، وہ دراصل اللہ رب العالمین کی اطاعت کرتا ہے۔ یہ قرآن مجید میں جا بجا آپ کو ملے گا۔ احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کی باتوں سے بھری ہوئی ہیں۔ تو محبت وہی سچی ہوتی ہے جو کہ اطاعت والی ہو، فرما برداری والی ہو۔ شاعر کہتا ہے، ان المحب لمن يحب مطيع، یقیناً جو آدمی کسی سے محبت کرتا ہے تو اس کا مطیع فرما بردار ہوتا ہے، اس کی باتوں کو مانتا ہے۔
تو محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت، افادیت، ان ساری چیزوں کے پر یہ بحث انشاءاللہ جاری رہے گی۔ چونکہ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا، انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ میں ہم اسی سلسلہ کلام کو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔